अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, रमज़ान मुबारक का पहला रोज़ा आप सब लोगों को मुबारक हो। और आज का ये बड़ा इंपॉर्टेंट इंटरव्यू है। रमज़ान के इस महीने की फजीलत जानने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये आप पीछे देख रहे हैं, ये रमज़ान प्रोग्राम हो रहा है सहरी और अफ्तारी सर्विस का। ये अबाबील है, यूनिट है जम्मू का, जो तकरीबन एक रोज़ में 200-300 लोगों को अफ्तारी भी सहरी भी करवाते हैं। और यहाँ पे हमने उनका अकाउंट नंबर भी मेंशन किया हुआ है। इस अकाउंट नंबर में जितना हो सकता है उतना ज़्यादा आपने ताउन करना है। और बहुत बेहतरीन काम जो है वो मुफ्ती आसिफ साहब जम्मू शहर के अंदर कर रहे हैं। तो मेरी ये दरख्वास्त है, मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप जितने भी लोग इस वक्त अलग अलग अगर कोनों से देख रहे हैं, आप लोगों का बाकायदा हमें सपोर्ट मिलना चाहिए। ये अबाबील यूनिट है। आपको मैं बताते चलूँ एक बार फिर से कि इनकी जानिब से बेहतरीन काम जो है वो जम्मू शहर के अंदर किया जा रहा है। ये लगातार जो है वो अफ्तारी का प्रोग्राम भी करवाते हैं और सहरी का भी। और इनके ड्यू वो इस नंबर पे आपने अकाउंट में डोनेट भी करना है। आज रमज़ान के इस पाक महीने में रमज़ान को लेकर कुछ चंद बातें करेंगे। क्या फजीलत है, किस तरीके से हमें अपने रोज़े रखने चाहिए, क्या सोचकर हमें जो है वो आगे बढ़ना चाहिए और किस तरीके से अपने हालात को जो है वो वक्त के हिसाब से जो है वो उसका एक तजुर्बा जो हमारे साथ आज तक हुआ उसको भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती आसिफ साहब। मेरा पहला सवाल रहेगा आपसे कि रमज़ान का महीना है, इस महीने की बहुत फजीलत है, हम सब लोगों को मालूम है सर। लेकिन एक चीज़ ये है कि आज भी इस महीने में भी कई सारे ऐसे लोग हैं जो रोज़े नहीं रखते हैं, स्पेशली मुसलमान लोग नहीं रखते हैं रोज़े, नमाजें नहीं पढ़ते हैं, उनकी गाड़ियों में म्यूज़िक बज रहा होता है। उन लोगों को कोई खौफ नहीं, कोई डर नहीं। वो कौन से लोग हैं और क्या वो सच में ही हमारे हुजूर की उम्मत से हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। आमिर भाई सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप रमज़ान मुबारक के इस मुक़द्दस महीने में आज पहले रोज़े पे हमारे पास आए। देखें, अल्लाह तबारक व तआला बहुत करीम और रहीम है, जिसने अपने बंदों के लिए ये मुबारक महीना रखा है। चूँकि अल्लाह की रहमत बहाने तलाश करती है कि किसी तरह मैं अपने बंदे को माफ़ करूं, लेकिन बदकिस्मती हमारी यह है कि हम ही अपने आप को बख्शवाना नहीं चाहते हैं। जैसे कि आपने अभी बोला कि कितने लोग इस वक्त भी रोज़े नहीं रख रहे हैं, म्यूज़िक उनकी गाड़ियों में चल रहा है और भी न जाने किन किन गुनाहों के अंदर वो मुब्तला हैं। इसका मतलब यह है कि उनका जो दिल है वो अंदर से मर चुका है। उनको अपने बारे में गौर करना चाहिए, उनको तो इस पर खुश होना चाहिए था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक का जो इस्तिकबाल वो शुरू से करते थे। रजब का महीना जो ही दाखिल होता था, अभी 2 महीने रमज़ान को होते थे, तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान, कि अल्लाह रजब और शाबान में हमारे लिए बरकत डाल दे और हमें रमज़ान मुबारक तक पहुँचा दे। इसी तरह अल्लाहुम्मा सल्लिमना इला रमज़ान, अल्लाह हमें सलामती के साथ रमज़ान मुबारक का महीना अता फरमा। इसलिए कि इस मुबारक महीने में बंदों की मग़फ़िरत होती है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़ामा रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, कि जिस आदमी ने रमज़ान में रातों को क़याम किया है सवाब और ईमान के साथ, सवाब की उम्मीद लेकर, फरमाया उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इस तरह फरमाया, मन साम रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, जिसने रोज़ा रखा ईमान और सवाब की उम्मीद के साथ, फरमाया उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। अब बताएं, इतना बड़ा इनाम और ये नेकियों का सीज़न है, इसमें एक पर आपको 70 का सवाब। आप एक नफिल अदा कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे आपने एक फ़र्ज़ अदा किया। एक फ़र्ज़ आप अदा करेंगे तो ऐसा ही है जैसे कि आपने रमज़ान मुबारक के अलावा 70 फ़र्ज़ अदा किए हैं। यानी इतना अज्र इस रमज़ान मुबारक। किसी गरीब को खाना खिलाया, किसी गरीब की अफ्तारी करवाई, किसी गरीब को सहरी में जो है वो मदद की, तो कितना बड़ा सवाब है सर। आमिर भाई, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मन फत्तर साइमन, कि जिस आदमी ने किसी रोज़ेदार को रोज़ा इफ्तियार करवाया, उसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 इनामात बयान फरमाए हैं। फरमाया, पहला इनाम क्या होगा, कान लहू मग़फ़िरतन लिज़ुनूबिही, कि वो उसके गुनाहों के लिए मग़फ़िरत और बख्शिश का ज़रिया बन जाएगा। दूसरा इनाम फरमाया ये कि उसको जहन्नुम की आग से आज़ादी मिल जाएगी। और तीसरा इनाम ये फरमाया कि जितना उस रोज़ा रखने वाले को सवाब मिला, उतना ही सवाब इस रोज़ा इफ्तार करवाने वाले को मिलेगा। और उस रोज़ा रखने वाले के सवाब में किसी तरह की कोई कमी नहीं होगी, बल्कि उसको भी बराबर सवाब मिलेगा। और इस रोज़ा खुलवाने वाले को, चाहे इसने पानी के घूंट से
روزہ کھلوایا ہو. چونکہ جب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات فرمائی تو صحابہ نے اس وقت پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہمارے پاس کسی کے پاس اتنا کھانا نہیں ہے کسی کو پیٹ بھر کے وہ کھانا کھلا سکے. فرمایا اگر تم ایک کھجور بھی کھلاؤ گے تب بھی تم کو یہ ثواب ملے گا. اگر کھجور بھی تم نہیں پاتے ہو, اگر پانی کے ایک گھونٹ پلا کر بھی تم کسی کا روزہ کھلواتے ہو تو اس پر بھی تمہیں اجر ملے گا. تو اس لیے اس وقت ضرورت ہے کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم کن حالات کے شکار ہیں اور ان حالات میں ہم اپنے رب کو ناراض کیے ہوئے بیٹھے ہیں. یہ موقع ہے اپنے رب کو منانے کا, اس روٹھے ہوئے رب کو راضی کرنے کا, تاکہ وہ رب جب ہم سے راضی ہو جائے گا تو ہمارے جو ہیں دیکھیں گے خوشحالیاں آئیں گی, امن کی بہاریں ہمیں نظر آئیں گی. لیکن جب تک ہمارا رب ہم سے ناراض رہے گا تو ہم اسی طرح یوں ہی جو ہیں حالات کے شکار رہیں گے. تو اس لیے میری گزارش رہے گی نوجوانوں سے بھی کہ اس خواب غفلت سے بیدار ہونے کی ضرورت ہے. کب تک ہم اس خواب غفلت کے اندر رہیں گے؟ گزشتہ سال کتنے نوجوان تھے جو آج نہیں ہے, کتنے بزرگ تھے جو آج نہیں ہیں. اسی طرح آئندہ بھی ہم میں سے کون ہوگا اس رمضان المبارک میں, کون نہیں ہوگا. کبھی بھی انسان کو اپنی جوانی کے اوپر ناز نہیں کرنا چاہیے, کبھی بھی انسان کو غرور نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ کہیں گے تو 2-4 اشعار اس پر میں جو ہے بتاؤں نوجوانوں کو جو اس وقت غفلت کے اندر ہیں. سونے والے اپنے رب کو راضی کر کے سو, کیا خبر اٹھے نہ اٹھے صبح کو, کیا خبر تیری صبح ہونی بھی نہیں, کیا خبر صبح ہو تو ہو زیر زمین. موت ٹھہری آنے والی آئے گی, جان ٹھہری جانے والی جائے گی. روح تیری رگ رگ سے نکالی جائے گی, روح تیری رگ رگ سے نکالی جائے گی. ایک دن تجھ پہ خاک ڈالی جائے گی. پہلوانوں کو پچھاڑا موت نے, کھیل کتنوں کا بگاڑا موت نے. پہلوانوں کو پچھاڑا موت نے, کھیل کتنوں کا بگاڑا موت نے. کہ بہت بڑے بڑے پہلوان اس دنیا کے اندر آئے, اور یہاں تک کہ وہ لوگ بھی جو آپ یہ کہتے تھے کہ ہم سے زیادہ طاقتور کوئی ہو نہیں سکتا ہے, وہ بھی موت کا مقابلہ نہیں کر سکے. ہم کہاں رہیں گے؟ اور پھر آگے فرمایا بے وفا دنیا پہ مت کر اعتبار, ایک دن ہونا ہے تجھ کو موت کا شکار. آج انسان کو دنیا کی رنگینی خوبصورتی نظر آتی ہے اور انسان دنیا کے اس لہو لعب کے اندر مست ہو کر اپنے رب کو بھولا ہوا ہے. تبھی وہ روزے نہیں رکھ رہا ہے, تبھی وہ تراویح نہیں پڑھ رہا ہے, تبھی وہ رمضان المبارک میں بھی نماز ادا نہیں کر رہا ہے, جبکہ اتنی فضیلتیں اس مبارک مہینے کے اندر ہیں. تو اس لیے کہا گیا ہر قبر میں میت اترنی ہے ضرور, جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور. 4 دن کے ہیں یہ رنگ و گل, پھر خار ہے یہ دنیا, زندگی نام رکھ دیا ہے کس نے, موت کا انتظار ہے دنیا. یہاں ہر انسان ویٹنگ ہال میں ہے, کب کس کا نمبر لگ جائے. میں اپنے جوانوں سے گزارش کروں گا, چونکہ آپ کے ناظرین جوانوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے, میرے ان بھائیوں تک, ان ساتھیوں تک میرا یہ پیغام پہنچ رہا ہے کہ اس خواب غفلت سے بیدار ہو جاؤ. آؤ اپنے روٹھے ہوئے رب کو مناؤ اس مبارک مہینے میں. کوئی خبر نہیں اگلے سال یہ مہینہ ملے گا یا نہیں ملے گا, یا ہو سکتا مہینہ ملے گا لیکن کن حالات میں ہم ہوں. ہم اس وقت عبادات کرنا چاہیں لیکن ہمارے سامنے شاید وہ حالات نہ ہوں کہ ہم اس طرح یہ آزادی کے ساتھ اور ان جو ہے امن کے ساتھ اس طرح ہم یہ اعمال کر سکیں. اس لیے جو وقت مل رہا ہے وہ غنیمت ہے. اس لیے اس مبارک مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے مبارک مہینہ شہر مبارک بابرکت مہینہ ہے, شہر المواسات غمخواری کا مہینہ. ہم نے دیکھنا کوئی ضرورت مند ہے, کوئی غریب ہے, اس تک ہم نے پہنچنا ہے, اس کے اوپر اپنے خرچ کرنا ہے. روزہ افطار لوگوں کو کروائیں,
چاہے وہ امیر ہو چاہے غریب ہو, سب کو کروائیں, ثواب آپ کو خوب ملے گا اس کے اوپر. تو اسی مفتی صاحب, یہ جو آپ ساری رفتاری کا پروگرام کر رہے ہیں اوابیل یونٹ کی جانب سے ہو رہا ہے, کئی سارے غریب یتیم مسکین محتاج لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ آئیں گے مسجد میں, آپ ان کو افطاری کروائیں گے, اس کے حوالے سے بتائیں. عامر بھائی, ہم نے گزشتہ کئی سالوں سے یہ پروگرام چلایا ہے اور آپ بھی جانتے ہیں الحمدللہ ہر سال آپ ہمارا انٹرویو کرتے ہیں اس تعلق سے. سب سے پہلے ہم نے یہ شروع کیا تھا ہاسپٹل کے اندر ہم سحری اور افطاری لے کر جاتے ہیں, چاہے وہ جے ایم سی جموں ہو, شالامار ہو, یا اور بھی جہاں سے کہیں فون آتے ہیں. تو ہم نے یہ جب ضرورت محسوس کی کہ لوگوں کو سحری اور افطاری میں ہاسپٹلس کے اندر بہت دقت ہوتی ہے, تو الحمدللہ ہم نے یہ ذمہ داری لی اور ہر سال 250-300 آدمیوں کی سحری اور افطاری ہمارے یہاں سے ہاسپٹل کے اندر جاتی ہے. پھر گزشتہ سال جب ہم نے دیکھا بہت سارے اسٹوڈنٹ جو لائبریریز کے اندر ہیں, جو یہاں یونیورسٹیز اور کالج میں پڑھتے ہیں, ان کو رمضان مبارک میں سحری کے وقت بڑی دقتیں ہوتی تھی, افطاری میں چونکہ ان کی تعلیم میں حرج ہوتا تھا. تو پھر ان لوگوں نے ہمیں کہا کہ ہمارے لیے اگر کچھ ایسا انتظام ہو جائے, تو الحمدللہ گزشتہ سال ہم نے یہ قدم اٹھایا اور گزشتہ سال بھی 300-400 لوگ یہاں پر سحری بھی کرتے تھے اور 300-400 لوگ یہاں پر افطاری بھی کرتے تھے. اس سال پھر الحمدللہ ہم نے وہ پروگرام چلایا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر الحمدللہ اسٹوڈنٹ آ رہے. آج صبح بھی الحمدللہ سحری کی لوگوں نے اور شام کے لیے افطاری کا بھی نظم ہے. تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ لوگ بڑھ چڑھ کر اس میں آگے بڑھیں. بالکل, میں خود چاہتا ہوں, میں پرسنلی آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گا کہ یہ اکاؤنٹ نمبر ایک باری دکھائیں جناب. اکاؤنٹ نمبر یہ ہے, یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ اس کا IFC کوڈ, یہ اکاؤنٹ نمبر ہے جناب, اور یہ اس کا IFC کوڈ ہے. حالانکہ میں نے دے دیا ہے اکاؤنٹ نمبر جو وہ کیپشن میں دیا ہوا ہے, لیکن میں ایک باری پھر سے بھی آپ کو دکھانا چاہوں گا. یہ فون نمبر ہے 9622108248. 300 سے 400 لوگ یہاں پہ افطاری کرتے ہیں. سحری اینڈ افطاری سروس پروگرام اوابیل یونٹ جموں میں ہمیشہ سے ان کو سپورٹ کرتے آئے ہوں اس کام میں کہ یہ افطاری اور سحری کرواتے ہیں. اور آج جو مفتی آصف صاحب نے یہ باتیں کہی ہیں ان پہ عمل کریں, غور کریں. اللہ مالک آپ لوگوں کے لیے بھی رمضان کا مہینہ جو ہے یہ برکتوں والا مہینہ ہے, یہ آپ کے لیے بھی اچھا لائے, ہم سب کے لیے لائے. ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں, مفتی آصف صاحب کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں, اور جتنا ہو سکتا ہے یہ میوزک, یہ گانا, یہ بجانا, یہ حرام ہے, اس سے دور رہیں اور اس ایک مہینے میں عبادت کر کے اپنے اللہ کو جو ہے وہ راضی کریں. نہ جانے اگلے سال ملاقات ہو نہ ہو, کیونکہ ہر جو نفس ہے اس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. اس لیے ہمیں معلوم نہیں کہ کب کس کو کہاں پہ موت آ جائے. اس سے پہلے کہ تم اس دنیا سے چل بسو, اپنے رب کو راضی کر لو اور اس ویڈیو کو شیئر کر دو. اگر اور کچھ بھی نہیں کر سکتے ہو, صرف ویڈیو کو شیئر کرو گے وہ بھی ثواب ہے, کیونکہ آج رمضان میں ایک ایک نیکی کا آپ کو ثواب ملے گا. اس لیے کیونکہ ان کی یہ 10 باتیں 10 لوگوں تک اور پہنچ جائیں گے. فی الحال ایک چھوٹا سا پروگرام عامر سہیل کے ساتھ.